الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اما بعد میرے محترم بزرگوں اور دوستو آج جنت النعیم کے لیے کامل دید زیر اہتمام خدا میں دید جو دین کی محنتوں کے اندر کوششوں کے اندر لگے ہوئے ہیں جو بہت سارے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں ان کے لیے چھوٹی سی اسکیم بنائی گئی جنت النعیم کامل دید زیر اہتمام فرض اسکیم کے نام جو قدام دین جنہیں کامرتی سے وابستہ ہیں ان کے لیے فی الحال سڑے دس ہزار روپئے کی اسکیم ہے جو ضرورت مند ہیں اور قدام دین ان کو دس ہزار روپئے بطور قرض دیا جائے گا جو ماہانہ ان کی تنخواہ میں سے ادا کیا جائے گا. اسلام کے اندر ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کی مدد کرنا اور انسانیت کے ناطے بھی دوسروں کی مدد کرنا ضروری ہے, لہٰذا اسی ضرورت کے پیش نظر اور قرض بھی لینا یہ بھی ایک ثواب کی چیز ہے, اسی کے پیش نظر آج اس کی جو مسلمان کا منتری کے زیر اہتمام شروع کی گئی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ جو متعین احباب ہیں جن کے پاس رقم رکھی ہوئی ہے وہ احباب جو مسلمانی ضلع کامرٹی کے ذمہ داران کے پاس اپنی رقم جمع کروائیں تاکہ جو ضرورت مند ہیں ان کو قرض دیا جا سکے, جب ان سے بشرط سہولت ماہانہ اقساط پر ان سے رقم حاصل کی جائے گی اور پھر جو لوگ دیں گے رقم ان کی رقم پھول اٹھائے گی.